اللہ اکبر اللہ، ارے رب سے توبہ کرو نا کرو نا، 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 اس کے غضب سے ڈرو نا ڈرو نا، اس کے غضب سے ڈرو نا ڈرو نا، اللہ اللہ عذاب الہی کا جھٹکا لگا ہے، عذاب الہی کا جھٹکا لگا ہے، بڑا سا نہیں بس ذرا سا لگا ہے، عذاب الہی کا جھٹکا لگا ہے، بڑا سا نہیں بس ذرا سا لگا ہے، کہ بول اٹھی دنیا کرونا کرونا، کہ بول اٹھی دنیا کرونا کرونا، ارے رب سے توبہ کرونا کرونا، اس کے غضب سے ڈرونا ڈرونا، اس کے غضب سے ڈرونا ڈرونا۔